बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। मैं नौजवानी में बेवा हो गई थी। ये तो मेरी ख्वाब देखने की उम्र थी, बच्चे गोद में खिलाने की उम्र थी कि मेरा शौहर मुझे छोड़कर इस दुनिया से दूर कहीं चला गया। मैं भी किस्मत से लड़ तो नहीं सकती थी। कुछ दिन रो धोकर खामोश हो गई, मगर मैं क्या जानती थी कि शौहर की छत सर से छिनने के बाद मेरे लिए ये दुनिया किस कदर बेरहम हो जाएगी। अपने भी गैर बन जाएंगे और गैर मेरे दुश्मन हो जाएंगे। मैं उस वक्त तकरीबन 23 साल की नाजुक उम्र में थी जब मेरे शौहर दाऊद मुझे छोड़कर इस दुनिया से ही चले गए। वो मेरे माँ बाप की मर्ज़ी का रिश्ता थे। मेरे भाइयों को इस रिश्ते पर पहले ही एतराज़ था। उनके ख़्याल में इतनी दुश्मनियों वाले ख़ानदान में अपनी बेटी नहीं ब्याहनी चाहिए थी, लेकिन अम्मा अब्बा को दाऊद की सीरत पसंद थी, सो मेरी शादी कर दी थी। अम्मा अब्बा के जाने के बाद दाऊद भी मेरा सहारा ना रहे। अब मैं भाइयों के रहमो करम पर थी। भाइयों की शादियां हो चुकी थीं। भाभियां मेरे घर में वाहिद हुक्मरान थीं। वही स्याह सफ़ेद की मालिक थीं। मुझे 2 वक्त की रोटी खाने के लिए भी उन्हीं के आगे हाथ फैलाना पड़ता। शुरू में तो इन्होंने थोड़ा लिहाज किया, मगर जब 2-4 दिन गुजर गए तो इन्होंने मुझे अपने घर की नौकरानी समझकर मुझसे हर दूसरा काम करवाना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि घर का गुसल खाना भी मैं साफ़ करती। मेरे लिए ये बात बड़ी ही ज़िल्लत आमीज़ थी, मगर मैं क्या करती। खामोशी इख्तियार किए रखी कि सब्र करने वालों को ही अल्लाह ताला हिम्मत से नवाजते हैं। लेकिन एक दिन तो हद हो गई। मैं अपने कमरे में लेटी थी। किसी बात पर मेरी आंखों में आंसू थे, सो मैं सबके सामने रोने की बजाय अपने कमरे में आकर सोने का बहाना करके लेट गई। शायद मेरे किसी भांजे भांजी ने मेरी बेइज्जती की थी, तो मैं इस बात पर रो पड़ी कि इस घर के बच्चे भी अब मेरे मुंह को आने लगे हैं। तभी बाहर कुछ औरतें मेरी भाभी से बातें करने आईं। शायद मोहल्लेदार ख़वातीन थीं। भाभी ने उनको चाय पिलाने के बाद मुझे ही मौज़ूए बहस बना लिया। गुफ्तगू के दौरान बार बार वो मेरा ज़िक्र करती, क्योंकि वो औरतें भी बुनियादी तौर पर ऐसी ही चुगलियाँ सुनने आती हैं। मैं अपना नाम सुनकर चौंक गई थी। जाहिर है जब आपके बारे में बात की जा रही हो तो आपका सुनना बनता है। मैं खिड़की के पास आकर खड़ी हो गई। तब नीलम भाभी ने मेरी किरदार कशी करना शुरू कर दी। बस जी नज़ीरा बाजी, मैं आपको क्या बताऊं, इस लड़की का शौहर क्या गया, ये तो काबू से ही बाहर हो गई है। हर वक्त न जाने क्या परागंदा जहन लिए इधर उधर घूमती रहती है। मैंने तो सुना है कि मोहल्ले की लड़कियों को इससे दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि ये उनसे ऐसी अजीबोगरीब बातें करती है जो गैर शादीशुदा लड़कियों को सुननी नहीं चाहिए। इसकी शादी जो हुई थी, नया नया खुमार था, अब उतर गया होगा। भाभी की बात सुनकर मेरा दिल छलनी हो गया। मैं तो अपने वालिदैन को याद करके रो रही थी। मैं इस घर के बच्चों के रवैये पर आंसू बहा रही थी कि मेरी भाभी ने इस बात को क्या रंग दे दिया। मुझसे रहा नहीं गया। वो मेरे बारे में मज़ीद नासेबा बातें बोलने लगीं कि मैं अपने कमरे से बाहर आ गई। मुझे देखकर भी उन्हें शर्म न आई। बस थोड़ी देर के लिए खामोश हो गईं। फिर भाभी मुस्काने लगीं। वो मुझ पर हंसकर शायद उन औरतों को खुश करना चाह रही थीं। वो औरतें भी किसी शिकारी किसी आंखें लिए मुझे सर से पांव तक घूरे जा रही थीं, जैसे मैंने बेवा होकर कोई गुनाह कर दिया हो। मैंने खामोशी इख्तियार करनी ही थी, ये तो मेरा उसूल था। लेकिन शायद मेरी भाभियाँ मेरे सब्र को इस कदर आजमाना चाहती थीं कि मैं खुद तंग होकर इस घर से चली जाऊं, ताकि उनके बच्चों के लिए एक कमरा और ख़ाली हो जाए। बहरहाल मैंने दूसरी भाभी से इस बात का जिक्र भी नहीं किया। तभी शाम को जब मेरे भाई आए तो दोनों भाभियों ने मिलकर मेरे बारे में उल्टी सीधी बातें शुरू कर दी। भाई तो ये बातें सुन सुनकर पहले ही तंग आ चुके थे। मर्द बुरा ना भी हो, हालात के हाथों मजबूर हो जाता है। मेरे भाई भी कब तक ये बातें बर्दाश्त करते। रफ्ता रफ्ता उन्हें भी मैं ही कसूरवार लगने लगी। मैं अपने भाइयों को सफाई देने की कोशिश भी करती तो वो मुझे चुप करवा देते।
کہتے کہ تمہارا اس گھر میں اب وہ حق نہیں رہا جو والدین کے ہوتے ہوا کرتا تھا۔ ہم نے تو انہیں پہلے ہی کہا تھا کہ وہ تمہاری شادی اس گھرانے میں نہ کریں، خواہ ہی تمہیں بیوہ کر دیا۔ بھائیوں کے دل دکھا دینے والی باتیں سن کر میں نے چپ سادھ لی، لیکن پھر صبح ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے مجھے گھر سے نکلنے پر مجبور کر دیا۔ میں کھانا کھا رہی تھی کہ میرے منہ پر آ کر میری بھابھی کے چھوٹے بیٹے نے پانی چھڑکا۔ اس نے یہ بدتمیزی کی حرکت کی تھی۔ میرے خیال میں تو بھابھی کو اسے ڈانٹنا چاہیے تھا، لیکن جب میں نے اس بچے کو ہلکی سی سر پر چیت لگائی تو بھابھی نے گھر میں طوفان کھڑا کر دیا۔ وہ واویلا مچایا کہ مجھے ہی گھر سے نکلنا پڑا۔ میرے خاندان، میرے ماں باپ میرے شوہر کو گالیاں دینے کے بعد بھی انہیں سکون نہیں آیا تھا، یہاں تک کہ سب لوگ میرے ہی خلاف ہو گئے۔ میں نے ہواؤں کا رخ دیکھتے ہوئے گھر سے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ میں گھر سے نکل گئی۔ ابھی تقریباً صبح کے 10 بجے تھے۔ سب لوگ اٹھ کر ناشتہ کر رہے تھے۔ میں آدھا ناشتہ چھوڑ کر گھر سے نکلی تھی۔ گھر سے نکل کر کہاں جاتی؟ آس پاس تو لوگ جاننے والے تھے۔ سوچا کہ کہیں دور جا کر پناہ لیتی ہوں۔ تبھی تھوڑا دور جا کر رکی، دیکھا تو ایک یتیم خانہ تھا، لیکن یہ یتیم خانہ بند ہو چکا تھا۔ میں نے سوچا میں اس کے صحن میں بیٹھ جاتی ہوں۔ خالی عمارت بھی کبھی کبھی ہم جیسوں کے لیے بڑی نعمت ہوا کرتی ہے۔ میں اس یتیم خانے کے باہر بیٹھ گئی جو کہ ایک کھنڈر سی عمارت تھی۔ کافی دیر ہو گئی تھی، تقریباً دوپہر کے 1-2 بجے۔ جب گاڑیوں کا رش زیادہ ہوا تو مجھے وہاں سے بھی اٹھنا پڑا۔ چلتے چلتے میں گلیوں اور گنجان آباد علاقوں سے نکل آئی تھی۔ اب شہر کا دوسرا علاقہ شروع ہو چکا تھا جس میں درخت اور پودے وغیرہ تھے۔ درختوں کے قریب بیٹھ کر مجھے عجیب سا سکون محسوس ہوتا۔ مجھے قدرت سے ڈر نہیں لگتا تھا، بلکہ قدرت ہمیشہ مجھے اپنی آغوش میں لے دیتی۔ کافی دیر میں یہیں بیٹھی رہی۔ سوچتے سوچتے شام ہو گئی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ اپنی زندگی کے ساتھ خودکشی حرام نہ ہوتی تو میں اپنی جان دے دیتی۔ سڑک پر کھڑی عورت کی کوئی عزت بھی نہیں ہوتی۔ کوئی اسے روند کر چلا جائے وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتی۔ اگر اس شخص میں ضمیر زندہ نہ ہو تو وہ تو ایسی عورت کو مال غنیمت سمجھتا ہے۔ یہی سوچ کر میں نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ، کسی کو میرے پاس میری مدد کے لیے بھیج دے۔ میں ذلیل و رسوا نہیں ہونا چاہتی۔ میرے مالک مجھ پر رحم فرما۔ میں نے یہ دعا کی، وہیں بیٹھی ذکر اذکار میں مصروف تھی کہ درختوں کی دوسری جانب مجھے ایک آواز سی سنائی دی۔ دراصل یہ 2 سڑک کے درمیان ایک موجود درختوں کی ایسی پٹی تھی جس میں گھنے گھنے درخت موجود تھے اور دوسری طرف بھی سڑک موجود تھی۔ میں نے جب کسی عورت کی آواز سنی تو دوسری طرف سے آ کر جنگل میں اسے دیکھنے لگی۔ وہ عورت وہیں کھڑی تھی، آواز بھی اسی کی آ رہی تھی، مگر یہ کیا، آواز بچوں کی بھی تھی۔ کھڑی وہاں صرف عورت تھی۔ مغرب کا وقت ہونے والا تھا۔ میں نے دیکھا وہ عورت بہت خوش اور بہت تر و تازہ لگ رہی تھی، حالانکہ اس کی عمر تقریباً 40-50 سال کے لگ بھگ تو ہوگی ہی، مگر اس عورت کو دیکھ کر، اس کی باتیں سن کر ایک زندگی کا احساس ہوتا۔ میں نے اس عورت سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ خود ہی میری پریشانی بھانپ گئی، میرے قریب آ کر بولی، مجھے لگتا ہے کہ تم بہت پریشان ہو۔ پریشان تو میں بہت ہوں۔ میرے منہ سے اصل بات نکل گئی۔ تب وہ عورت میرے سر پر دلاسا دیتے ہوئے بولی، میری بیٹی، تمہیں فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ تم میرے گھر چلو، میں تمہارے لیے کوئی نہ کوئی بندوبست کر لوں گی۔ میں جانتی ہوں، کب سے تمہیں دیکھ رہی ہوں، تم صبح سے یہیں بیٹھی ہو۔ بوڑھی عورت کی بات سن کر مجھے رونا آ گیا تھا۔ اب لوگوں کو بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ کون بے گھر ہے اور کون گھر والا ہے۔ اس عورت کو یقیناً میں مجبور اور بے بس لگی تھی، لیکن میں آپ کے گھر کیسے چلوں اور کتنے ہی دن رہ لوں گی میں وہاں؟ مجھے اپنے گھر سے میرے بھائیوں اور بھابھیوں نے نکال دیا ہے۔ اب مجھے سڑکوں پر ہی رہنا پڑے گا، میرے لیے اور کوئی جگہ نہیں ہے۔ یہ بات سن کر وہ بوڑھی عورت ہنسنے لگی، میری بیٹی، اللہ کی زمین بہت کشادہ ہے اور تم میرے گھر چلو گی تو تمہیں بہت خوشی ہوگی۔ میری بیٹی، تم کوئی بوجھ نہیں ہو، تم پڑھی لکھی لگتی ہو، تم کوئی نہ کوئی کام تو کر ہی سکتی ہو۔ میں تمہیں اپنے ساتھ لے چلوں گی۔ میں خود بھی ایک بنگلے پر کام کرتی ہوں،
उस बंगले में काम करने के मुझे हज़ारों रुपए मिलते हैं। मेरी ज़िंदगी बड़े ठाठ से गुजर रही है। देखो तो, दिखने में मैं एक बेगम लगती हूँ, लेकिन दरअसल मैं एक घर की मामूली सी नौकरानी हूँ। उस औरत ने आजिज़ी से कहा तो मेरा दिल पिघल गया। अच्छा, मैं भी तो तुमसे भी ज़्यादा बुरे हालात का शिकार हूँ। मैंने उसकी आंखों में आंसू देखकर कहा, तो फिर तुम मेरे साथ चलो, हम मिलजुल कर गुजारा कर लेंगे। वो औरत बोली। मैंने देखा उसके जिस्म पर स्याह रेशमी रंग का लिबास था जो बहुत खूबसूरत मालूम हो रहा था। वो बहुत गोरी, बेहद हसीन औरत थी जो मुझे वहाँ से लेकर अपने घर की तरफ चल पड़ी। मुझे लग रहा था कहीं मेरे साथ कोई हादसा ही ना हो जाए। अमूमन अखबारों में मैंने ऐसी ही कई कहानियाँ पढ़ी थीं जिनमें बड़ी बड़ी औरतें छोटी छोटी बच्चियों को नौकरी का तहंसा देकर अपने घर ले जाती हैं और फिर उन्हें फ़रोख्त करती हैं। मगर अब मेरे लिए ज़िंदगी बदतरीन हो चुकी थी। मरने से बेहतर था मैं इस औरत के साथ चली जाती। खैर, वादा तो इसने किया था कि ये मुझसे घर के काम करवाएगी और बदले में मुझे रुपए देगी। मेरी बात पर उस औरत ने भी मुझे कोई जवाब नहीं दिया था, जिससे मैं पहले काम की बात कर चुकी थी। अब जाहिर है एक अजनबी पर भरोसा करने के सिवा मेरे पास और कोई चारा भी नहीं था। यूँ मैं घर आ गई। उस औरत ने मुझे अपने साथ एक बड़े से शानदार बंगले में लाया। अजीब बात मुझे वहाँ से दाखिल होते ये लगी कि इस औरत ने हल्के से हाथ से दरवाज़ा बचाया और इतना बड़ा गेट, जो कि तकरीबन 2-3 लाख रुपए का बनाया गया होगा, यकदम देखते ही देखते खुल गया। मैं हैरत से उस औरत को देखने लगी। बस बेटी, ये लोग अपने गरीबों और अपने गरीब मुलाजमीन की बहुत इज्जत करते हैं। तुम इन्हें कभी मायूस न करना। ये भी तुम्हारे लिए हर सहूलत का ख्याल रखेंगे। हाँ, मगर यहाँ काम करने की कोई तनख्वाह नहीं है। तुम्हें जो चीज़ अच्छी लगे तुम उठा लेना, इससे तुम्हारा कोई नुकसान नहीं होगा। उनको मालूम भी हो जाए तो वो नाराज़ नहीं होंगे। बूढ़ी औरत ने मुझे अजीब तजस्सुस में डाल दिया था। भला ये कैसा घर था जहाँ से मुझे जो कुछ भी अच्छा लगे वो मैं उठा लूँ? ऐसा तो मैं गवारा कर ही नहीं सकती थी। खैर, सर्वेंट क्वार्टर खुला हुआ था। वो औरत मुझे अंदर सर्वेंट क्वार्टर में ले गई। सर्वेंट क्वार्टर बहुत पुराना था, जगह जगह से पेंट उखड़ा हुआ था, मगर मेरे जैसी बेघर लड़की के लिए ये कमरा भी रहने के लिए किसी जन्नत से कम नहीं था। मैंने उस औरत का नाम बताया। उसने कहा कि मुझे तुम कशमाला के नाम से पुकारा करो, मुझे अच्छा लगेगा। खैर, अब कशमाला मेरे साथ रहने लगी। कशमाला इस घर की पुरानी मुलाजिमा थी। मुझे कहने लगी कि तुम अभी इस कमरे से बाहर ना आना, मैं तुम्हें एक ख़ास लिबास दूंगी जिसे पहन कर ही तुम इन लोगों के दरमियान काम कर सकती हो। अगर तुमने कोई और लिबास पहना तो तुम्हारे लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। औरत की बात मेरी समझ में तो नहीं आई थी, लेकिन वो चूँकि उम्र में बड़ी थी इसलिए मैं उसकी हर बात माने जा रही थी। उसने मुझे एक सफ़ेद रेशमी रंग का लिबास दिया जो मैंने तब्दील कर लिया। अब मैं बहुत खूबसूरत और ख़ुद को हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। वो औरत भी बहुत खुश थी। कहने लगी, तुम जैसी खूबसूरत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। मैं उस औरत की बातों पर बहुत खुश हुई। अगले दिन से उसने मुझे काम पर लगा दिया था। कहने लगी, तुम्हें मालकान से मिलने की ज़रूरत नहीं है, बस तुम मेरे साथ काम करो। तुम जितना काम करोगी उतना ही तुम्हें इसका अजर मिलेगा। बूढ़ी ने तो बात ही ख़त्म कर दी। अब मैंने वो सफ़ेद रेशमी लिबास पहन लिया और हर वक्त उसी में घर के कामों में मसरूफ़ रहती थी। मुझे उस औरत ने सख्ती से मना कर रखा था कि मैं कोई और लिबास ना पहनूं। अगर ये लिबास गंदा है तो मैं रात को ही पहन कर सो जाऊं, सुबह तक वो धुल चुका होगा। यह अजीब बात थी, लिबास खुद ब खुद कैसे ही धुल सकता था। मगर मैंने उस औरत से पूछा नहीं, शायद वो मुझे नए कपड़े दे दे। बड़ी बेगमात की उतरन पहनना भी हम जैसों के लिए किसी बड़ी खुशी से कम नहीं होता। खैर से मैंने उस औरत से वादा किया कि मैं ऐसा ही करूँगी। अब मैं दिन रात इस घर के काम करने लगी। काम से जब मैं फारिग होती तो वही औरत मुझे लेने आ जाती। हम सर्वेंट क्वार्टर में रहते थे। मेरे लिए वो सभी खाना वगैरह बना कर रखती। जब मैं जाती तो मुझे अपने हाथ से खिलाती। मुझे अब उस औरत के लम्स की आदत हो गई थी, मगर अभी तक मैंने इस बंगले के किसी भी इंसान से बात नहीं की थी।
میں جب بھی انہیں دیکھتی وہ یوں منہ دوسری طرف کر کے کھڑے ہوتے جیسے مجھے سن ہی نہ رہے ہوں۔ میں نے اسی بات کو لے کر اس بوڑھی عورت کو بھی کہا کہ آخر اس بنگلے کے لوگ بات کیوں نہیں کرتے، ان کی طرف دیکھو تو وہ اس بار چہرہ لیے دوسری طرف منہ کر لیتے ہیں۔ جبکہ بیگم صاحبہ کو بھی میں نے 1-2 بار سلام کیا لیکن انہوں نے جواب نہیں دیا۔ بوڑھی عورت یہ سن کر غصے میں آ گئی۔ میں نے تجھے کہا تھا نا کہ تو نے ایک حد سے باہر نہیں جانا، لیکن تیرے اندر کا تجسس ہے کہ ختم نہیں ہوتا۔ بوڑھی عورت مجھے آنکھیں دکھانے لگی۔ تم ایسے کیوں کہہ رہی ہو اماں؟ میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے اسے اماں کہا تو اس کا دل نرم پڑ گیا۔ تو نے کچھ نہیں کیا میری پیاری بیٹی، بس اب ان کپڑوں کے سوا باہر مت جانا ورنہ قیامت آ جائے گی۔ بوڑھی عورت کی بات سن کر میں ایک بار پھر حیرت میں مبتلا ہو گئی، مگر وہ پہلے ہی غصے میں تھی اس لیے خاموش رہی۔ تھوڑی دیر کے بعد تقریباً موسم ابر آلود ہو گیا تھا۔ باہر کا بارش والا موسم مجھے بہت پسند تھا۔ گرمیوں کے دن گزر گئے تھے، اب سردیوں کا دن آ رہے تھے۔ ہلکی ہلکی بارش مجھے بے پناہ پسند تھی۔ اس گھر کے لوگوں کو تو جیسے کسی موت کے فرشتے نے آ کر پیغام دیا ہو کہ کل تمہاری جان لے لی جائے گی۔ انتہائی مردہ دل کے لوگ واقع تھے، بس آتے جاتے، کھاتے پیتے یا زیادہ سے زیادہ سو جاتے۔ ان کی اور کوئی تیسری سوچ نہیں تھی، مگر میں ان لوگوں میں سے نہیں تھی۔ مجھے موسم اور قدرت کے نظارے بہت اچھے لگتے تھے۔ تبھی اس دن جب بارش ہونے لگی تو میں اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ بوڑھی عورت اس وقت نہ جانے کہاں تھی۔ تب وہ کپڑے میں نے اپنی بارش میں بھگو دیے۔ کپڑے بھیگنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ میں نے غلط کیا۔ میں نے سن رکھا تھا کہ گیلے کپڑے پہننے سے انسان کے جوڑوں اور ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، اسی لیے میں نے وہ کپڑے واپس رکھ دیے جو کہ مجھے بوڑھی عورت نے اتارنے سے منع کیا تھا، لیکن اب وہ اس قدر گیلے ہو چکے تھے کہ میں انہیں مزید اپنے وجود پر برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ تب کمرے میں جا کر میں نے مجبوراً اس بوڑھی عورت کے دوسرے کپڑے دیکھنا شروع کیے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ اس کے پاس اور کوئی کپڑا نہیں تھا۔ وہ جو پہنے رکھتی وہی اس کا لباس تھا۔ میں سمجھی کہ شاید وہ مجھے یونیفارم کی عادت ڈال رہی ہے۔ بڑے بڑے گھروں میں اکثر ملازمین کو ایک جیسے کپڑے پہننا پڑتے ہیں، مگر وہ تو مجھ سے مختلف رنگ پہنتی ہے۔ سوال تھے کہ مجھے چین نہیں لینے دے رہے تھے، اور جواب ایسے کہ وہ مجھے مزید الجھا رہے تھے۔ خیر میں نے وہ کپڑے تبدیل کر لیے اور ایک پرانی شلوار قمیض پہن لی جو نہ جانے کب کی میں نے اپنے پاس رکھی ہوئی تھی۔ مجھے شاید بیگم صاحبہ کی ہی ملی تھی۔ مجھے جب اس عورت کی بات یاد آتی کہ جو تمہیں اچھا لگے اٹھا لیا کرو، تو میں اکثر چیزیں اٹھا دیتی اور کسی کو معلوم تک نہ ہوتا۔ میں اس بات سے بڑی خوش تھی۔ آہستہ آہستہ میں چیزیں چوری کرنے لگی۔ مجھے جو پسند آتا میں اٹھا کر لے لیتی۔ اس بات کو کافی عرصہ گزر گیا تھا۔ مکان کی مالکن نے ایک بار بھی کسی چیز کے گمنے کی شکایت نہیں کی، بلکہ میں تو جب سے آئی تھی اس عورت نے مجھ سے بات ہی نہیں کی تھی۔ وہ میرے سلام کا جواب نہیں دیتی تھی تو مجھ سے بات کیا کرتی۔ خیر اس دن جب میں نے وہ کپڑے بدلے تو مجھے سمجھ آیا کہ دراصل میرے ساتھ ہوا کیا ہے۔ جیسے ہی میں اس سرونٹ کوارٹر سے نکلی، چوکیدار مجھے عجیب نظروں سے دیکھنے لگا۔ کون ہو تم؟ اس نے مجھ سے پوچھا۔ کیا مطلب تمہارا کہ میں کون ہوں؟ میں اس گھر کی ملازمہ ہوں، جانتے نہیں ہو مجھے؟ یہ کہہ کر میں بنگلے کی طرف جانے لگی، کیونکہ شام کے کھانے کا وقت ہو گیا تھا کہ مجھے مالکن بھی نظر آ گئی۔ وہ مجھے اپنے گھر میں دیکھ کر حیران تھیں کہ میں کون ہوں۔ میں ان سب کو حیرت سے دیکھنے لگی۔ آپ لوگ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں کہاں سے ہوں؟ میں 2 مہینے سے اس گھر میں کام کر رہی ہوں اور آپ کو معلوم ہی نہیں؟ میری بات سن کر مالکن چکرا سی گئی۔ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میری ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ یہ لوگ تو مجھے اپنے گھر کی ملازمہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھے، حالانکہ میں نے ان سے آج تک کچھ نہیں مانگا تھا، مگر کہتے ہیں ہر انسان کا اپنا مزاج ہوتا ہے۔ میں کسی کو یہ تو نہیں کہہ سکتی تھی کہ خواہ مجھے ملازمت پر رکھو، شاید ان لوگوں کو کوئی اور کام والی مل گئی ہو، اسی وجہ سے یہ لوگ اب مجھے یہاں سے بھیجنا چاہتے ہیں۔ میں یہی خیال لے کر اس گھر سے آ رہی تھی کہ وہاں کی بزرگ عورت نے میری حمایت میں ان سب لوگوں کو سمجھانا شروع کر دیا۔ تم لوگ جنات پر یقین نہیں رکھتے نا؟ وہ بوڑھی عورت غصے میں بولی۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ مخلوق اسی دنیا میں پائی جاتی ہے، کہا تھا میں نے کہ یہ مخلوق اسی گھر میں رہتی ہے، مگر تم لوگوں نے میری بات نہیں مانی۔ اب دیکھو یہ بیٹی کہاں سے آئی،
یہ جنات کے قبضے میں تھی۔ جنات نے اسے مجبور اور لاچار سمجھ کر تمہارے گھر لایا۔ تمہارے گھر کے کام جو خامخواہ ہی خود بخود ہو جایا کرتے تھے نا، اس سب کے پیچھے تمہاری اس بیٹی کا کمال ہے جسے تم اب اس گھر سے بھیج رہے ہو۔ وہ بوڑھے دادا دادی میری دیکھ کر حمایت کر رہے تھے، جبکہ مجھے سمجھ نہ آیا کہ میں نے ان بوڑھے دادا دادی کو تو کچھ بھی نہیں دیا تھا، پھر وہ میری حقیقت کیسے جان گئے؟ مجھے وہ دکھنے میں بہت نیک معلوم ہوتے تھے، شاید اسی لیے نیک لوگوں کے اسرار نیک لوگوں کو ہی معلوم ہوتے ہیں۔ دراصل اس بوڑھی عورت نے مجھے ایک ایسا لباس دیا تھا جسے پہن کر میں کسی کو نظر نہ آتی، اور یوں میں اس گھر کا کام کر کے اپنی ذمہ داری بھی پوری کرتی، تاکہ جب میں مالکن کے گھر سے کوئی چیز اٹھاؤں تو میں اسے حرام نہ کہہ سکوں، میں اسے حلال کہنے کی جرأت رکھوں کہ میں نے ایک عورت کے گھر کا کام کیا اور پھر اس کی اجرت لی۔ لیکن خدا کا شکر کہ ایک دن میں نے وہ لباس گیلے ہونے کی وجہ سے اتار دیا تو حقیقت میرے سامنے آ گئی، ورنہ تو میری روح کا عکس ہی ہوتا جو ان لوگوں سے محبت کرتا رہتا۔ کم از کم اب محبت ہے، نفرت ہے، لیکن کم از کم یہ لوگ مجھے جانتے تو ہیں، مالکن مجھ سے بات تو کرتی ہے۔ خدا میری مالکن کو ہمیشہ ایسا ہی رکھے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔